अस्सलाम वालेकुम। मुश्क बाम बाइस्मेरा हमीद एपिसोड 16। उसने धोखे से किया, उसने सामने से किया, वो मुकर गई, वो सामने से मान गया। मैंने तुमसे कहा था तुम्हारी खुशफहमियां जल्द दूर हो जाएंगी। वो दीवार के साथ लगकर खड़ी थी, शम्स की दोनों आंखें देख रही थी। आज से पहले ये आंखें भी इतनी सर्द और अजनबी नहीं हुई थी। कफायत का अजीज शम्स, हूर और नौ बहार को अच्छा लगने वाला शम्स, ये वो नहीं था। ये पत्थर चेहरा शम्स था, ये भी झूठा था, धोखेबाज था, दीवाने का वार दिल पर खाने वाला, पीठ पीछे वार कर चुका था। दिल वालों के पास दिल के अलावा कुछ और नहीं होना चाहिए। वो सिर्फ दोस्ती रखें, कोई चाल चले, न जाल बिछाए। नए दुश्मन ने दरवाजा मुकम्मल बंद कर दिया। उसके कदमों की आवाज दूर होने लगी। उसकी चाल में फतामंदी थी। आबनूस ठीक कहती है, कोई कब अपनी जान बदल ले कुछ नहीं कह सकती। वो सीढ़ियां चढ़ने लगा। कले में सन्नाटा था, सन्नाटा ही रहा। वो दीवार के साथ लगकर खड़ी रही। वो जानती थी ये सब झूठ है। कैद तकलीफ नहीं देती, धोखा देता है, एतबार का टूट जाना देता है, एतमाद का किच्ची किच्ची हो जाना कहीं का नहीं रहने देता। कैद कट जाती है, कटा हुआ दिल नहीं संभलता। ये दिल। वो दीवार के साथ लगकर बेयकीनी से खड़ी रही। बहुत अंधेरा था। उसने साथ चलकर आने वाले को दूर जाते हुए देखा। वो जिसके साथ दरिया पार करके आई थी, जिसके साथ लड़ती थी, जिसे तकलीफ पहुंचाती थी, क्या वो खेल के साथी नहीं थे? क्या उनमें सिर्फ दुश्मनी थी? क्या सिर्फ दुश्मनी थी? एक आंसू उसकी आंख से निकला, फिर त्वातर से गालों पर फिसलने लगे। उसने एक तकलीफ दाग घूंट पड़ा। वो रोना नहीं चाहती थी, वो वही चिराग रहना चाहती थी जो चाबुक लेकर और खाल उधेड़ दे, वही के जूते से किसी का भी दिल मसल दे। वो रोना नहीं चाहती थी, वो दिलकश महल की बहू थी। जमाना उसके पैरों के नीचे हथेलियां रखता है, हर दिल उससे मोहब्बत करता है। वो किसी एक भी दिल का धोखेबाज निकल आना नामंजूर करना चाहती है। उसने आंसुओं की नमी से भरा एक और घूंट दिल में उतारा। उसका दिल फट जाने के करीब हो गया। वो अभी तक दीवार के साथ लगकर खड़ी थी। उसे यकीन था कि दरवाजा अभी खुल जाएगा। उसकी किसी शरारत का बदला है। वो भी उसे तकलीफ पहुंचा रहा है, लेकिन दरवाजा नहीं खुला। अपने हाथों बंद किए गए दरवाजे मुश्किल से खुलते हैं। जितनी तकलीफें दूसरों को पहुंचाई जाएं, उनमें से कोई एक पलटकर वापस जरूर आती है। बड़ी जोर की आवाज आती है। उस अंधेरे में उसे कोई याद नहीं आया। अम्मा, बैराम और ना चच्ची। रह रह कर दरवाजा बंद करते शम्स की सूरत याद आती रही। उसे तैश भी नहीं आया कि बैराम सारे हिंदुस्तान की मिट्टी तह बाला कर देगा, लेकिन सवाल उसकी जिंदगी का ही तो नहीं था। हम किसी अजीज के लिए जान देते हैं या किसी अजीज के लिए जान देते हैं। तुम्हारे मामले में तुम्हारी जान तो दी जा सकती है, लेकिन तुम्हारे लिए दी नहीं जा सकती। और चिराग वो अजीज नहीं थी। वो ऐसी लड़की थी जिसे दिल ही दिल में बद्दुआएं दी जाती हैं, वरना वक्त के बदलने का इंतजार किया जाता है कि उसके साथ सारे हिसाब खड़े कर लिए जाएं। जिस दीवार के साथ पुश्त छोड़कर खड़ी थी, उसके साथ घिसटती हुई नीचे बैठती चली गई। ये एक तकलीफ दे शहर है, तकलीफ दे कला। घुटने खड़े थे और वो उन पर हाथ रखकर चुप बैठ गई। मोहब्बत की बेमिसाल इमारत के सामने, मोहब्बत की बर्बादी का कला और उसकी कैदी चिराग। दरवाजा बंद करके सीढ़ियां चढ़कर कई राहदारियों से गुजरकर वो कले से बाहर निकल गया। जिस जगह वो थी वहां से उसकी चीखों पुकार कोई नहीं सुन सकता था। वो उन चचा को जानता था, लेकिन ये उसके लखनऊ वाले दोस्त के चचा नहीं थे। वो नसीर के साथ एक बार कले में आया था, फिर दूसरी बार अकेला आया था। उसकी पहरेदार से सलाम दुआ हो गई थी। यहाँ और भी पहरेदार थे। फिर ये पहरेदार चचा बाजार में मिले। उन्होंने दरिया किनारे घास पर बैठकर खाना खाया। उसे मालूम हुआ कि यहाँ शाहजहां का वो खास कमरा है जिसमें उन्होंने अपना आखिरी वक्त गुजारा था। ये सिर्फ खास लोगों को दिखाने के लिए खोला जाता है। उन्होंने कले के कई और राज भी बताए। उसे सब राजों से दिलचस्पी थी, लेकिन शाहजहां के कैद खाने में सबसे ज्यादा थी।
چچا نے اسے ایک صبح جلدی آنے کے لیے کہا اور وہ کمرہ بھی دکھا دیا جہاں شاہ جہاں نے زندگی کا آخری وقت گزارا تھا۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ اسے کوئی جگہ دیکھ کر جھرجھری آئی تھی۔ بادشاہ انسان ہی ہوتے ہیں، ان کے اختیارات انہیں ممتاز کر دیتے ہیں۔ ان پر کیا گزری، وقت اپنے سینے میں محفوظ کر لیتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں سائے لہرا گئے۔ تخت پر حکمرانی کرنے والے قید خانے میں تنہائی سے مر گئے۔ وقت کی چالیں کتنی عجیب ہیں۔ محلوں سے حکم نامے جاری کرنے والے محلوں میں نظر بند کر دیے گئے۔ بادشاہ کا قید خانہ، وہ قیدی رہ چکا تھا تو قید خانے کی حیبت کو سمجھتا تھا۔ ہم اسے صنم خانہ کہتے ہیں۔ چچا ہنس دی۔ کیا وہ ہر وقت یہاں سے دیکھتے رہتے تھے؟ اس نے کھڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ کچھ ایسا ہی سنا ہے۔ کوئی اینٹ پتھر کیوں دیکھے گا؟ بے ساختہ پوچھا۔ کوئی اینٹ پتھر کیوں دیکھے گا؟ کوئی اسے دیکھ کر آہیں کیوں بھرے گا؟ جدائی کے غم میں بال سفید کیوں کرے گا؟ جدائی کی راتوں میں دل تہ والا کیوں کرے گا؟ کوئی بادشاہ ہو کر بھی اتنا سوگ کیوں منائے گا؟ اسے کیا کمی تھی؟ سلطنت ہاتھ میں تھی، بادشاہت آنکھوں کے سامنے موجود تھی۔ جس خوشی پر چاہتا ہاتھ رکھ دیتا۔ پھر وہ ممتاز کے لیے پھوٹ پھوٹ کر روتا کیوں رہا تھا؟ حیرت ہے، بادشاہ نے مرحومہ بیوی کے لیے اتنا بڑا محل تعمیر کروا دیا۔ اسے تاج محل کی تعمیر کا راز بھی پانا تھا۔ پہرے دار چچا نے ہنس کر اس کی طرف دیکھا۔ نصیب سے بادشاہ تھا، لیکن محبت میں وہی دیوانہ تھا۔ وہی دیوانہ، بادشاہ ہو یا فقیر، محبت بس دیوانگی۔ وہ ایک بار جو چھت پھلانگتا تھا، اس کی دیواریں گن لیتا تھا، کچھ بھولتا نہیں تھا۔ وہ سارے قلعے کو جان گیا۔ اس نے چچا کو بتایا کہ اس جگہ وہ ملازم ہے، وہ لاہور کے خاص خاندانوں میں سے ایک ہیں۔ اگر وہ ان کی بیٹی کو اندر سے قلعہ دکھا دے گا، کچھ رازوں پر سے پردہ اٹھا دے گا تو اس کے لیے آسانی ہوگی۔ یہ لڑکی بہت خاص ہے۔ وہ بھی چراغ کی طرح جھوٹا ہی تھا، چال باز تھا اور کئی رنگ رکھتا تھا۔ وہ بھی صرف شمس نہیں تھا، چال باز، مکار، بہروپیہ سب تھا۔ وہ چراغ کو سمجھ چکا تھا۔ وہ ایسا ہر کام ضرور کرتی ہے جس سے اسے منع کیا جاتا، یہ ایسا کام جس سے اس کی برتری ثابت ہو سکے۔ وہ کسی سے پیچھے رہنا پسند نہیں کرتی، اسے ہر مقام پر بلندی چاہیے۔ اس نے ایک بار بھی پلٹ کر قلعے کی طرف نہیں دیکھا تھا۔ اس کی چال میں اطمینان تھا۔ چلتے چلتے وہ قلعے سے دور ہو گیا، پھر دریا پار کر گیا۔ دن نکل آیا تھا۔ آگرہ کی چہل پہل شروع ہو چکی تھی۔ یہ سہانی صبح کا سہانا دن تھا۔ خیموں کے اندر کل انسانیت جاگ چکی تھی۔ گھوڑے دوڑائے جا رہے تھے۔ فرنگیوں کی مائیں بھاگی دوڑی پھرتی تھیں۔ اس کے قریب سے کئی فرنگی لڑکیاں اپنے گھوڑوں پر سوار گزری۔ کسی نے اسے پہچان کر ہاتھ ہلایا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، مسکرایا اور جوابی ہاتھ ہلایا۔ وہ سب خوش باش مسکراتے چہرے تھے، زندگی کی اصلیت سے بھی واقف نہیں ہوئے تھے۔ لکھنؤ والوں کی خیمہ گاہوں میں بھی دن پورا جاگ چکا تھا۔ نصیر اسے ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ دریا کے کنارے آ کر بیٹھ گیا۔ یہاں سے وہ خیموں کے شہر، تاج محل اور آگرے کا نظارہ کر سکتا تھا۔ یہیں بیٹھ کر چند دن پہلے اس نے ابا جی کو خط لکھا تھا۔ یہ دنیا بہت بڑی ہے۔ اس بڑی دنیا میں نکل کر میں نے جانا ہے کہ جتنا پھیل جاتی ہے اتنا ہی تنگ بھی ہو جاتی ہے۔ مجھے گاؤں اچھا لگتا تھا، کئی دروازوں کا شہر بھی اچھا لگا اور نوابوں کا لکھنؤ بھی۔ مجھے ہر شہر میں قید خانے کی موجودگی پر اعتراض ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ دنیا کے سارے قید خانے صرف کمزوروں کے لیے ہوتے ہیں، جیسے ہر محل صرف طاقتور کے لیے ہوتا ہے۔ میرے لیے ہر نیا راستہ اور ہر نیا ملنے والا انسان راز کی طرح ہے، یا کھل جاتا ہے یا الجھا دیتا ہے۔ لاہور کے دروازے ہاتھیوں کی آمد کے لیے بلند رکھے گئے ہیں اور لکھنؤ کے ہر بڑے مکان اور محل کی بلندی پر گھڑیال ثبت کیے گئے۔ یہ مال و دولت اور حشمت کی نشانی ہے، حسب نسب اور مال۔ یہ اتنا ممتاز کیوں کرتا ہے؟ دنیا میں برابری کی کمی کیوں ہے؟ ڈیوڑیوں کی شہرت ہے، نوابی دسترخوانوں کا دستور ہے۔ میں نے لوگوں کو مہمان نواز اور شیریں کلام پایا، توجہ سے بات سنتے ہیں، بات کے دوران ٹوکتے نہیں، کلام نہیں اچکتے۔ آپ جناب عام ہیں، منہ پھٹ ہونے کو نقص مانتے ہیں، کسی کے نقص کو سرے عام بیان نہیں کرتے۔ میں لکھنؤ میں جہاں نکل گیا مجھے خوبصورت لہجے سننے کے لیے ملے، انداز بیان بے نقص ہے۔ پھر دونوں شہر میں فخر جا بجا ملا۔ ہم اپنی چیزوں، شہروں، ثقافتوں پر کتنا فخر کرتے ہیں، لیکن ایک چیز جو مجھے دونوں شہروں میں یکساں نامناسب لگی وہ حیثیت کا فرق ہے۔ یہ فرق گاؤں میں بھی تھا، لیکن شہروں نے اس فرق کو گاؤں سے زیادہ خاص رکھا۔ غریب پروری ہے، لیکن حسب نسب حیثیت سب کے سر چڑھ کر بولتی ہے۔
کئی لوگ حسب نسب کا حوالہ عام دیتے ہیں۔ ایک عرصے سے چلتے دستور کے مطابق ایک نواب کے گھر میں ہفتے میں ایک بار دن میں عوامی دسترخوان کا رواج ہے۔ نصیر مجھے بھی لے گیا تھا۔ وہاں ہر مذہب، عقیدے اور حیثیت کا انسان موجود تھا۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ برابری نواب کے اپنے ذاتی دسترخوان پر بھی قائم رہتی ہوگی؟ کہتے ہیں کہ ہندوستان عقیدوں اور ثقافتوں کی سرزمین ہے۔ اگر ہم اپنے عقیدوں میں اپنے ہی جان باز تھے تو یہ ذات پات، رنگ، نسل کا فرق کیسے ہی آ گیا؟ ہمارے ناموں کے ساتھ ہمارا حسب نسب کیسے جڑ گیا؟ میں آگرہ آ گیا۔ شاید ہی اس سے شاندار سفر دوبارہ کبھی کر سکوں گا۔ اس سفر کی تھکان ایسے اتر گئی کہ صبح خیمے سے سر نکال کر دیکھا تو ہلکی دھند میں ایک ایسا منظر دیکھا جس نے مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ میں اسی زمین پر موجود ہوں یا اپنے خواب میں کسی دوسری دنیا میں نکل گیا ہوں۔ کیا خوابوں سے نکل کر یہ عمارت زمین پر اتر آئی ہے؟ میں نے وسیع عمارتوں کو دیکھ کر یہی سوچا کہ زمین پر اتنا بوجھ کیوں لاد دیا، لیکن اس عمارت کو دیکھ کر مجھے اس کے سوا کوئی خیال نہیں آتا۔ اسے آسمان سے تراش کر زمین پر اتار دیا۔ یہ حسن میں بے مثال ہے۔ میں نے کسی عمارت کو اتنی دیر تک ٹکٹکی باندھ کر نہیں دیکھا جیسے اسے دیکھا۔ کیا یہ شاہ جہاں کے شاہی دل کا اثر رکھتی ہے یا محبت کا؟ ابا جی، آپ نے کہا تھا کہ محبت کا اثر کبھی زائل نہیں ہوتا، وہ اس دنیا میں ہمیشہ موجود رہتا ہے۔ تاج محل ہر گزرتے وقت کے ساتھ اس اثر کو اثر انگیز کر رہا ہے۔ کیا اینٹ پتھر دلوں کی کیفیت کو جذب کر لیتے ہیں اور پھر لہروں کی طرح محبت کی فوار نچھاور کرتے ہیں؟ میں پہلی بار فرنگیوں سے ملا جبکہ لکھنؤ میں انہیں دیکھ چکا تھا۔ ان کا ایک گھوڑا بت گیا تھا۔ گھڑ سوار نادان تھا، بلکہ میرا تجربہ ہے کہ لڑکیاں اچھی گھڑ سواری کر ہی لیتی ہیں، لیکن وہ گھڑ سواری کے دوران خوف کو بھی ساتھ رکھتی ہیں۔ اگر میں بروقت گھوڑا قابو نہ کر لیتا تو گھڑ سوار لڑکی بری طرح زخمی ہو جاتی۔ وہ چیخیں مار رہی تھی جس پر گھوڑا اور بتک رہا تھا۔ ہم ہندوستانی لوگ جانتے ہیں کہ سواری کے جانور خود کو نقصان پہنچا لیتے ہیں لیکن سوار کو محفوظ رکھتے ہیں۔ حواسوں میں آ کر وہ کتنی ہی دیر تک میرا شکریہ ادا کرتی رہی۔ پیغام بیچ کر اس نے مجھے چائے پر بلایا۔ یہ چائے میرے لیے نئی چیز ہے۔ میں کعبہ پی چکا ہوں، لکھنؤ میں خاص کشمیری چائے بھی پی تھی، لیکن یہ چائے، اوہ، مجھے مان لینا چاہیے کہ اسے پیتے ہوئے میں ایک امتحان سے گزرا۔ میں نے اتنا بڑا گھونٹ بھر لیا کہ میری زبان جل گئی۔ پھر اس نے پی کر دکھایا کہ چائے کیسے پی جاتی ہے۔ اسی فرنگی لڑکی نے مجھے اپنے بھائی سے ملوایا۔ ہم انسانوں میں بہت فرق ہے ابا جی۔ میں لاہور میں کئی لوگوں سے ملا، لیکن وہ فرنگی مجھ سے سب سے الگ انداز سے ملا۔ اس نے مجھ سے ہاتھ ملایا، میری مدد کا شکریہ ادا کیا، مجھ سے پوچھا کہ میں کیا کرتا ہوں۔ میں جواب میں چپ رہا تو اس نے دوبارہ یہ سوال نہیں پوچھا۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ مجھے کچھ کرنا چاہیے۔ میں ہندوستانی عورتوں سے بھی مل چکا ہوں اور اب اس فرنگی لڑکی سے ملا۔ آپ شرم و حیا کی بات کرتے ہیں، بے حیا مجھے وہ بھی نہیں لگی، اور پہلی بار میں نے جانا کہ حیا کے لیے چار دیواری سے زیادہ حیا داری ضروری ہے کہ شرم و حیا کا احساس طبیعت میں ساتھ رہے، ورنہ چھپا کر کیا حیا کے قاعدے مکمل ہو جاتے ہیں؟ اتنا لکھ کر اس نے گہری سانس لی۔ وہ ایک اور چیز لکھنا چاہتا تھا کہ میں آپ سے ایک سچ بولنا چاہتا ہوں کہ میں نے کبھی آپ کو پورے دل سے معاف نہیں کیا۔ آپ نے مجھے چھوڑ دیا، مجھے محبت کے لائق نہیں سمجھا۔ یہ چیز مجھے اکثر طیش دلاتی ہے۔ میرا ماننا ہے کہ عزیزوں پر پہلا حق محبت ہوتا ہے۔ یہ حق ضرور پورا کیا جانا چاہیے۔ اگر یہ پہلا حق نہ ملے تو انسان ساری عمر کے لیے نامکمل رہ جاتا ہے۔ وہ آدھے ادھورے دل کے ساتھ جیتا ہے۔ میرا دورہ پن مکمل نہیں ہو رہا۔ مجھے جس شدت سے محبت کی طلب ہے اسی شدت سے محبت سے نفرت بھی ہے۔ شاید میں تنگ دل ہوں، میں محبت کی کوتاہی معاف نہیں کر سکتا۔ وہ محبت کی کوتاہی معاف نہیں کر سکتا تھا۔ اسے نصیر کی زبانی معلوم ہوا تھا کہ وہ مرہم چراغ نے بجھوایا تھا۔ نصیر چراغ کا تیش سن اور دیکھ کر آیا تھا۔ وہ اسے جانے کے لیے کہہ رہی تھی، اسی دوران اس کے منہ سے نکل گیا تھا، باتیں چھپی نہیں رہتی، ظاہر ہو ہی جاتی ہیں۔ وہ دیوانے کا وار دل پر سہ چکا تھا، کمزور نہیں تھا، لیکن یہ مرہم والی بات دل سے زیادہ کسی امید پر وار ہوا تھا۔ اس بات پر اس نے آنکھیں سپیڑ لی، جیسے اسے ابا جی پر تیش آیا کرتا تھا۔ اسے چراغ پر آیا، تیش آتا جاتا رہتا تھا، لیکن کچھ وقت اور ماحول تیش ٹھہرا لیتے ہیں۔ اس کا بھی ٹھہر گیا۔ وہ چراغ کو ایک بد دماغ لڑکی سمجھتا تھا جسے آزادی نے نیم پاگل کر دیا تھا۔ اسے وہ اچھی بھی لگتی تھی، بری بھی۔ یہ صرف چراغ کی خاصیت تھی کہ اگر وہ دل پر چڑھ جاتی تھی تو بڑی جلدی اتر بھی جاتی تھی۔ کبھی اس کی نادانیوں پر ہنسی آتی اور کبھی دل چاہتا کہ اس کے ہاتھ پیر باندھ کر اسے ایسی جگہ دبا دیا جائے
जहां से फिर वो क़यामत को ही उठे। क़यामत का ही दिन रहने वाला था। चिराग का ख्याल कफायत को सबसे पहले आया था। पहले वो समझी कि वो चहलकदमी के लिए गई है। वो बाहर निकली, जिस तरफ वो जाया करती थी उस तरफ निकल गई। दरिया के किनारे कई कश्तियों को देखा। सुबह गुजरी गई, दिन निकल आया, फिर एक पहर गुजर गया। उससे परेशानी हुई। वापस आकर अबनूस से कहा, उसकी पेशानी पर लकीरों का जाल बन गया। तुम्हें बताकर नहीं गई? शायद अभी भी बुखार तेज था। सुबह चहलकदमी के लिए जाते हुए देखा था। देखा मैंने भी था, लेकिन उसके बाद तुम्हें दिखाई नहीं दी? नहीं। कफायत बड़ी परेशान थी। फिरंगियों के खैमों में पूछें, उसका वहां क्या काम? कफायत क्या उल्टी सीधी हाँक रही हो? कफायत यकदम बेदम सी हो गई। ऐसा पहली बार हुआ था कि उसका दिल बैठा जा रहा था। जी था कि बैठकर रोने लगे। चिराग बीबी की सदाएं लगाए। वो फिर से बाहर निकली। जहां देख सकती थी देखा, चिराग कहीं दिखाई नहीं दी। आबनूस ने लखनऊ से आने वाले मुलाजमों को खबर नहीं होने दी। सिर्फ नसीर को बुलवाया, उसे बताया, समझाया। वो शम्स के पास आया, उससे बताया और एक तरफ इशारा किया कि वो उस तरफ जाकर देखे। शम्स ने सर हिला दिया। नसीर हास बाख्ता हो रहा था। बहराम किसी को जिंदा नहीं छोड़ेगा, लेकिन वो ये भी जानता था कि चिराग का मिजाज ऐसा था कि तंग करने के लिए खुद ही छुप जाया करती थी। एक दिन पूरी विक्टोरिया समेत गायब हो गई थी। वो सारे शहर में उसे ढूंढते फिरते हलकान होते रहे थे और वो शाम को मुस्कुराती ठिठलाती हुई सामने आ गई। खैमों के शहर से दूर निकलकर शम्स एक दरख्त पर चढ़ गया और मोटे से तिनके पर सर टिकाकर टांगे फैलाकर दराज हो गया। सामने ताजमहल दिखाई देता था। अच्छा नजारा था। फिर क्या जरूरत थी इधर उधर ख्वार होने की? दुनिया में इतनी खूबसूरती है कि बदसूरत लोगों पर वक्त बर्बाद नहीं करना चाहिए। आबनूस ने किसी को खबर नहीं होने दी थी। पूरे और नौबहार कफायत की शक्ल देखकर कितना कुछ समझ गई थी। जहां जैसे मालूम कर सकते थे हर जगह मालूम किया। नसीर कश्ती वालों से पूछता रहा, कोई दरिया में न डूब गया हो, ये तक कह सुन लिया गया। बाजार देखा, हर जगह हर तरफ तलाश किया। दिन ढलने लगा। दिल्ली वाली बहनों को भी खबर होगी। खालू साहब के मुलाजिम भी जान गए। ऐसी अफरा तफरी का आलम था जैसे किसी फौज ने हमला कर दिया हो। मजदूरों बंजारों के ठिकाने तक में झांक लिया गया। शम्स कहाँ है? आबनूस को एकदम उसका ख्याल आया। नसीर से पूछा। नसीर कई बार आकर बता चुका था कि वो कहाँ तक देख आया है, लेकिन शम्स की खबर नहीं थी। बहराम के खास मुलाजिम की हैसियत से उसे ज्यादा फुर्ती दिखानी चाहिए थी। जैसी उसकी शख्सियत थी, उसे अब तक चिराग को ढूंढ निकालना चाहिए था। उसे भी ढूंढने के लिए कहा था। आबनूस के चेहरे का तनाव बढ़ गया। वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया। क्या फिरंगियों के साथ है? नहीं। नसीर को भी ख्याल आया कि वो एक बार भी कहीं दिखाई नहीं दिया। क्या इतना ही दूर निकल गया? वो घोड़े पर निकला था? नहीं। कहकर नसीर को भी तशवीश हुई। उसे शक हुआ कि ऐसी अफरा तफरी में वो कहाँ छुप कर बैठा है। यहाँ वहां हर वक्त घोड़ा दौड़ाने वाला घोड़े लिए बगैर निकल गया। आबनूस ने गहरा सांस लिया। वो जहाँ जिस तरफ मिल सकता है उसके पास आओ, मेरे पास लेकर आओ। शम्स को ढूंढूं? नसीर को हैरत हुई। हाँ, सिर्फ शम्स को। कफायत ने हैरत से अबनूस के चेहरे की सख्ती जांची। उसकी अपनी पेशानी पर लकीरें उभरने लगी थी। शम्स, चिराग, जेरे लब खुद से कहा। आबनूस ने सुन लिया। अबरू झुकाकर उससे देखा। तुम सब क्या खेल तमाशा कर रहे हो? उसकी आवाज की सख्ती से कफायत डर गई। मैं? उसकी हथेली पर पसीना नमूदार हुआ। वो आबनूस का ये रंग पहली बार देख रही थी। क्या मैं तुम्हें जानती नहीं कफायत? तुम यहाँ खेल कूद करने आई हो? तुम्हारी लापरवाही खत्म नहीं होती? तुम्हें खबर कैसे नहीं हुई कि चिराग कहाँ गई? बहराम को जानती हो, वो सबसे पहले तुम्हें तख्तादार पर खड़ा करेगा। कफायत के चेहरे का रंग उड़ गया। उसे अपनी जान की क्या फिक्र होती है? चिराग की गुमशुदगी पर सहम गई। आप जानती हैं कि वो अपनी मर्जी करती हैं। वो अपनी मर्जी करे, लेकिन तुम अपनी जिम्मेदारी से गफलत क्यों करो? वही कि आका की जान पर हर्फ आया और उनके सरों पर ना कोई सवाल होगा ना जवाब लिया जाएगा, बस ये सर कलम होगा। उसकी आंखें नम होकर छलकने लगी। मैं उन पर अपनी जान को अहमियत नहीं देती। सारे दावे धरे रह जाते हैं। कफायत, अगर अमल का वक्त निकल जाए, जाकर देखो उसे। मैं खालू साहब को पैगाम भिजवाने तक नौबत नहीं लाना चाहती। सारे लखनऊ में बात फैल जाएगी। सारे लखनऊ तक बात नहीं पहुंची, लेकिन आगरे में दरिया के उस तरफ ये बात फैल गई कि एक लड़की के लिए अफरा तफरी का आलम है। नसीर पहले चिराग को ढूंढ रहा था, फिर शम्स को ढूंढने लगा। शाम होने लगी तो नसीर शम्स को ढूंढने में कामयाब हो सका। उसे हैरत थी कि वो इतनी अफरा तफरी में दरख्त पर चढ़कर आराम कर रहा है।
शम्स का कहना था कि वो थक गया था, अभी आया था, फिर यहाँ दराज हो गया। नसीर को अच्छा नहीं लगा, ये नमक हलाली नहीं है। हवेली की लड़की को कोई भी नुकसान पहुंच सकता है, वो यहाँ आराम कैसे कर सकता है? तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, नसीर ने नाराजी से कहा। वो उसे आबनूस के पास लाया। खामोशी से आबनूस को बताया गया कि ये दरख्त पर चढ़कर आराम कर रहा था। आबनूस के सारे शक सच निकले। चिराग कहाँ है? हैरत से आबनूस की तरफ देखा। मैं लाइलम हूँ, मैं भी ढूंढ रहा था। शम्स, मैंने कहा कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, ये भी कहा कि तुम जानबाज इंसान हो। या साफ सामने से सर कलम कर दो, वरना छुपकर हमले ना करो। तुमसे पीठ पर वार की उम्मीद नहीं है, मुकाबला बराबरी पर होता है, वरना दुश्मनी पर। बताओ, बराबरी कर रहे हो या दुश्मनी? आप अजीब बातें कर रही हैं। मैंने सुबह तुम दोनों को बातें करते देखा था। आबनूस ने नहीं देखा था, दिल्ली वाली किसी बहन का कहना था कि उसने चिराग को किसी के साथ दरिया की दूसरी तरफ जाते हुए देखा था। उस वक्त उसे ऐसा लगा कि ये चिराग नहीं कोई और है, लेकिन अब ऐसे लगता है कि वो चिराग ही थी। आपकी नजर का धोखा होगा। चेहरा मुकम्मल बेतासुर था। उस वक्त वो पहचाना नहीं जा रहा था, और यही चीज आबनूस को उसकी तरफ मुतवज्जा कर रही थी। तुम्हारी आंख का बाल साफ दिखाई दे रहा है शम्स, मुझे एतराज नहीं होगा कि आंख बाल समेत निकाल सकती हैं, लेकिन मैं लाइलम हूँ। सीने पर हाथ बांध ली। वो झूठ बोल रहा था, लेकिन साफ ललकार रहा था कि जो कर सकती हैं कर लें। दोनों के दरमियान तनाव बढ़ने लगा। मैं एक नए शम्स से मिल रही हूँ। आबनूस ने सर हिलाकर तासुब से कहा। उसे 100% यकीन था कि दिन चढ़े शब खून शम्स ने ही मारा है। वो जुर्रत से उसकी आंखों में देख रहा था। शम्स, दिल तोड़ने वाले का दिल तोड़कर हिसाब बराबर ना करो, वरना फर्क क्या रह जाएगा? वरना फर्क जाता रहेगा, वरना कुछ नहीं रहेगा और सब मिट जाएगा। वो अंधेरे में घूर रही थी। उसके गाल गीले थे। उसी अंधेरे में उसने दूर से एक वेले को कले जैसी दीवारें फैलाते हुए देखा। उसे दुनिया में किसी चीज का डर नहीं था। वो जानबाज कितनी तेजी से उसकी तरफ बढ़ रहा था, दरिया में कूद रहा था, दीवाने के खंजर की तेज नोक को अपना दिल पेश कर रहा था। वो अंधेरे में खून के वो धब्बे देख रही थी जो उसके दिल से कतरा कतरा टपक रहे थे। तुम ऐसी क्यों हो चिराग? तुम ऐसे क्यों निकले शम्स? उसकी आंखें आंसुओं से कामुल धुंधला गईं। सारा खेल ही था। उस खेल में इस बार बाजी उसने पलट दी। उसे अपनी शिकस्त पर दुख नहीं था, उसे चोर के सिर्फ बाजीगर ही निकल आने का सदमा था। शाम गहरी हो चुकी थी, इतनी कि रात हो जाने के करीब थी। उसने शाहजहां के कले में कैदी के कमरे का दरवाजा खोला तो वो ठीक वहीं बैठी थी जहां से खड़ी होकर सुराख में आंख लगाकर बाहर देखा था। घुटने खड़े थे, चुप थी, जैसे मुंह में जुबान नहीं थी। दरवाजा खुलने पर भी उसने दरवाजे की तरफ नहीं देखा था। दहलीज पर ठहरे कदमों पर नजर नहीं की थी। दराज वजूद की मौजूदगी को गैर हाजिर जाना था। तुम्हें अब ये एहसास हुआ? वो खामोशी से उठ खड़ी हो गई। उसके गाल बुरी तरह से भीगे, मसले रगड़े हुए थे। आंख का साया काजल फैल चुका था। वो चिराग ही है, वो पहचानी नहीं जा रही थी। वो आइंदा भी चिराग ही रहेगी। ये बात अब वो शौक से कहीं नहीं जा सकती थी। उससे भी रोना चाहिए, वो रो दी। उससे भी तकलीफ पहुंचनी चाहिए, पहुंच गई। वो भी कैद हो, वो भी कैदी हुई। उस पर अजियतों के दर खुल गए। सब हिसाब बराबर रहे, फर्क जाता रहा। कोई एक भी दुनिया में चिराग जैसा बेफिक्रा ना रहे, नहीं रहा। भरम टूट जाए, मान जाता रहा है। खुश दिली और अजीजदारी की जंजीरों से जैसे कोई आजाद हो जाए। चिराग ने ऐसे कदम उठाए। बुखार तेज हो चुका था, नकाहत बहुत ज्यादा थी। शम्स ने कभी ऐसी चिराग नहीं देखी थी। उसने उसे पुश्त से देखा। दिल तोड़ने वाले का दिल तोड़कर हिसाब बराबर ना करो, आबनूस ने कहा था और खेमे के अंदर चली गई थी। उस फिक्रे की गूंज ने उसे जैसे नींद से जगा दिया। बुरे शम्स ने अपनी बुराई की शिद्दत को पूरी तरह से महसूस किया। वो तेज तेज चलता हुआ वापस अपनी जगह पर जाना चाहता था, लेकिन हर चीज ने उसके पैर जकड़ लिए। उस पर वही कैफियत तारी हो गई जो शाहजहां का कैद खाना देखकर हुई थी, जिस जगह से आंख लगाकर बादशाह ने जिंदगी तमाम कर दी थी। उसने उसी जगह पर अपनी शख्सियत तहस नहस कर दी थी। उसे अब्बा जी की सूरत याद आई। वो कैसे उससे बार बार माफी मांगते थे, रोते थे, पेशानी चूमते थे। वो दरिया की तरफ बढ़ गया, पुल पार करने लगा और फिर वो भागने लगा।
جس وقت وہ سیڑھیاں اتر رہا تھا اس وقت اسے پہلی بار احساس ہوا کہ وہ صرف شمس نہیں ہے، وہ اور بھی بہت کچھ ہے، سب سے بڑھ کر دھوکے باز۔ جس وقت وہ دروازے کے باہر کھڑا تھا اس وقت اسے پہلی بار وہ منظر یاد آیا۔ جس وقت اس نے دروازہ بند کیا تھا ٹھیک اسی لمحے چراغ نے اسے بے یقینی سے دیکھا تھا۔ اس کی نظر میں دکھ سے زیادہ بھی کچھ تھا۔ اس نے کوئی آواز نہیں دی تھی، بس ایک نظر دیکھا تھا۔ وہ اس نظر کی تحریر کو سمجھ جاتا تو اسی جگہ اپنی ہستی تمام کر دیتا۔ دروازہ کھلا تو دوبارہ چراغ نے اسے اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ تمہارا مسئلہ اعتبار ہے، تم نے ہمیشہ دوسروں کے اعتبار توڑے ہیں، اس لیے خود بھی کسی پر نہیں کر سکتی۔ وہ نہیں کرتی تھی، اچھا کرتی تھی، اب کیا تو برا کیا، اعتبار بری طرح سے ٹوٹ گیا۔ سنو چراغ، اس نے آواز دی۔ وہ رکی نہیں، چلتی رہی۔ چراغ، اس نے لپک کر اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے سرحد سے اپنا ہاتھ آزاد کروایا، نظر اٹھا کر سنو چراغ کہنے والے کو دیکھا، بس ایک نظر۔ اس کی آنکھوں میں درد کے اتنے آنسو تھے کہ ٹھیک اسی وقت اس نے جان لیا کہ اس نے حساب برابر کر کے سارا حساب تباہ کر دیا۔ اس کی سانس میں اتنی تپش تھی کہ وہ چل کر رہ گیا۔ وہ جو کر رہی تھی ٹھیک تھا، اسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مجھے معاف کر دو۔ معاف کیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے نہ لگے، کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ جو ایسے فوراً معاف کر دے وہ معاف نہیں کرتا یا پھر تعلق نہیں رکھتا۔ وہ وہاں سے ایسے نکلی جیسے پوری دنیا میں اکیلی ہو۔ چال دھیمی تھی، انداز بے تاثر تھا۔ وہ ساتھ چلتا، پیچھے رہ جاتا، آگے نکل جاتا، لیکن وہ ایسے ہی چلتی رہی جیسے ساتھ کوئی نہیں تھا، سایہ بھی نہیں۔ جو داستانوں کی طرح ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ہر عہد سے نکلے تھے، وہ جدا ہو کر ہر عہد سے مبرہ ہو گئے۔ دریا کے اس طرف آ کر اس کی چال تیز ہو گئی۔ سب خیموں کے باہر پریشان کھڑی تھیں۔ اسے دور سے آتے دیکھ کر ابنوس نے سب کو اندر جانے کے لیے کہا۔ سب اندر چلی گئیں، کفایت بھی۔ خود وہ خاموشی سے چراغ کی طرف چل کر آئی، اس کا ہاتھ تھام لیا جو بخار سے دہک رہا تھا۔ 2 قدم دور شمس کو ایک نظر دیکھنا گوارا نہیں کیا۔ خیمے کے اندر سے کفایت سب دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں بے طرح بے یقینی تھی۔ شمس، وہ زیر لب بڑبڑائی۔ اچھا ہو برا ہو، سامنے سے ہو، اچھائی کے بیس میں برائی کرنے والے دشمنوں سے برتر ہیں۔ چراغ کی چال میں اتنی نقاہت تھی کہ آبنوس کا دل اداس ہو گیا۔ اس کے شانے پر بازو پھیلا کر اسے خود سے قریب کر لیا۔ اگر یہ کھیل ہے تو اسے یہی ختم کر دو چراغ۔ دونوں خیموں کے قریب پہنچی تو اسے روک کر کہا، چور، قیدی، بازیگر، چراغ، بد دماغ، بد کلام۔ نہ کسی نے کچھ پوچھا، نہ کسی کو بتایا گیا۔ آبنوس نے سارا معاملہ سنبھال لیا تھا۔ جس نے جتنا جان لیا تھا اسے راز رکھ لیا گیا۔ آپ سب کے پاس ایک راز آ چکا تھا۔ سب چراغ سے محبت ہی کرتے تھے، ہر راز کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ آگرہ کی بات لکھنؤ تک نہیں جائے گی، وہ سب جانتی تھی۔ پور اور نوبہار نے کفایت کی طرف شکایتی نظروں سے دیکھا تھا کہ پوچھو اس چور سے، کیسا بھی ہوتا ہے، ہر شخص دغا ہی کیوں دیتا ہے؟ اس کا بخار تیز ہوتا چلا گیا، سب اس کے آس پاس سمٹ آئیں۔ آبنوس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس حالت میں واپسی کا سفر کرے یا اس کی طبیعت کے بحال ہونے کا انتظار کرے۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ شاید آخری تفریح ہے، پھر شاید انہیں یہ موقع نہ ملے۔ وہ 2 دن رہنا چاہتی ہیں تو رہ لینے دیں۔ آبنوس نے جانے کا فیصلہ کر لیا تو اس نے کہا، پھر تمہارا بخار کم ہوتے ہی ہم روانہ ہو جائیں گے۔ اس شہر میں قیام کرنا بھی کون چاہتا ہے؟ جھوٹا شہر، بے روپیہ شہر، سیاہ تاج محل۔ اس نے خود سے کہا۔ وہ 2 دن خیمے سے باہر نہیں نکلی، کفایت کو پھٹکارا نہیں، کسی کو اپنی صورت نہیں دکھائی۔ خیمے کے اندر تنہا خیمہ بند ہو گئی، جیسے ساری دنیا قید خانے میں ختم ہو چکی تھی۔ کفایت اس کا سر دبانا چاہتی تو اسے چلے جانے کے لیے کہتی۔ کفایت کے سارے تل غائب رہے، اس کے سر کے بال بکھرے رہے۔ وہ چراغ کے بال سنوارنا چاہتی تھی، اسے بتانا چاہتی تھی کہ تم دل لگی کرتی ہو اور میں بھی، پھر اب اتنی خفا کیوں ہو؟ تکلیف پہنچاتے ہیں، تم زیادہ پہنچاتی ہو، پھر اب کیا ہوا؟ تم کھیل کے اصول بھول رہی ہو، جو کرے گا تکلیف اٹھائے گا، وہ روئے گا نہیں، اداس نہیں ہوگا، پھر تم کیوں اداس ہو؟ بولتی کیوں نہیں ہو؟ ہماری محبت میں کمی نہیں آئی، تمہاری بے اتنائی کیوں بڑھ گئی؟ وہ خاموش ہوئی، سارا آگرہ خاموش ہو گیا۔ تاج محل کے پہلو میں رہتے ہوئے ان خیموں کے شہر میں عجیب سناٹا تھا، سب کچھ وہی تھا، لیکن پھر بھی سب بدل گیا۔
دلی والیوں کی اٹکیلیاں جاتی رہیں، لکھنؤ والیوں کی پیشانی پر سوچ کی گہری لکیریں دار رہیں۔ شہر اور احباب میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو رخصت ہو جائیں تو سارا شہر پورا دل سونا کر جاتے ہیں۔ وہ اچھے ہوں یا برے، ان کی خاموشی ہر شے کی گویائی چھین لیتی ہے۔ وہ ان کی وہی چراغ تھی۔ لکھنؤ سے دلی اور آگرہ سب اداس ہو گئے۔ دریا کنارے کے بنجاروں کے گیت تک کان پھاڑنے لگے۔ فرنگیوں کی نیلی پیلی آنکھوں والیاں بد شکل لگنے لگی۔ بازار جانے کے تمام جاتے رہے۔ تیسرے دن اس کا بخار کچھ کم ہوا تھا۔ آبنوس اسے باہر لانا چاہتی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، تم اتنی ٹھیک ہو چکی ہو چراغ کہ پہلے سے زیادہ بیمار لگنے لگی ہو۔ تمہارے لیے سواری کا انتظام کروایا ہے۔ تم نے ایک بار نہیں کہا کہ تم دریا اور تاج کو ہاتھی کی پیٹھ پر بیٹھ کر دیکھنا چاہتی ہو؟ خالو صاحب ہوتے تو اچھا انتظام کرتے۔ مجھ سے جیسا ہو سکا کروا دیا۔ ان سب کو دکھا دیں، خاص کر دلی والیوں کو۔ میں چاہتی ہوں وہ یہاں سے خوش ہو کر جائیں۔ چراغ، گھر ہوں یا شہر، ناراض ہو کر رخصت نہیں ہوتے۔ عمر بھر کی اداسی مل جاتی ہے۔ تم نے آگرہ میں خوشگن وقت گزارا ہے، اداس ہو جاؤ گی تو اداسی سے یاد کرو گی، پھر تلخ ہو جاؤ گی۔ جب جب تاج کا ذکر ہوگا تم کڑواہٹ محسوس کرو گی، تاج سے ہی نفرت کرنے لگو گی۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئی۔ اب اس کے دل کو تکلیف ہوئی۔ کس چیز نے تمہیں اتنی تکلیف پہنچا دی؟ وہ خاموش رہی۔ تکلیف زیادہ پہنچ جائے تو زیادہ خاموشی طاری ہو جاتی ہے۔ یہ چراغ کو دے دو۔ کفایت اپنے دھیان سے جا رہی تھی۔ وہ ایک دم سے سامنے آ گیا، تہہ بند کاغذ آگے کیا۔ یہ کیا ہے؟ اس نے کنکھیوں سے تہہ بند کاغذ کی طرف دیکھا۔ میں نے کہا چراغ کو دے دو۔ سختی سے بات پر زور دیا کہ زیادہ سوال نہ کرو۔ چراغ تمہاری سہیلی ہے، عزیز ہے، چچا کی بیٹی ہے، ماموں کی بیٹی ہے۔ تم اس کے ہم نصاب ہو، استاد ہو، کیا ہو؟ دانت پیس کر کہتے ہوئے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ اس نے بیزار کن نظر کفایت پر ڈالی کہ سب کی زبانیں ایک جیسی ہیں، لمبی اور خراب۔ جواب دو، کون ہو تم؟ اپنی اوقات معلوم ہے؟ تمہیں اچھا انسان سمجھتے تھے، تم بھی وہی نکلے، شیر کی کھال میں گیدڑ۔ حویلی کا نمک کھایا ہے، کھاتے ہوئے یاد رکھا تھا کہ یہ ذائقے کا نمک ہے یا حلالی کا؟ تم جو یہاں کھڑے ہو کر تمہاری جون بدلی ہے، یہ سب چراغ کی وجہ سے ہے۔ اس کا غضب ایسا ہے کہ تمہاری زندگی ہی بدل دی۔ اس کی دشمنی نے سارے فائدے تمہیں ہی دیے ہیں۔ کون تھے تم؟ گاؤں کے گنوار، پتنگ چور، اور اب یہاں فرنگیوں میں اٹھتے بیٹھتے ہو۔ لکھنؤ کے نوابوں کے دسترخوان پر کھانے تناول کرتے ہو، قصے اور باتیں سنتے ہو۔ اب تک اس کی جان بچاتے آئے تھے تو اب یہ جال کیوں بچھایا؟ ایک ہی بار دکھا دو، کیا رنگ ہے تمہارا؟ کیا رنگ تھا اس کا؟ اپنے ہر رنگ کی بابت وہ لب بھینچ کر شمس نامہ سن رہا تھا۔ وہ تمہیں پسند کرتے تھے، پر تم تو… میں پسند کیے جانے کو بھی پسند کرتا ہوں، پر اتراتے پھرتے ہو۔ کفایت نے اس کے انداز کی پوری نقل اتاری، پھر جھپٹا مار کر اس کے ہاتھ سے کاغذ نوچ لیا۔ یہ کیا ہے؟ نخوت سے پوچھا۔ معافی نامہ؟ محبت نامہ، اس نے بے تاثر نظر سے جتایا۔ محبت نامہ؟ اپنی اوقات دیکھی ہے؟ چراغ بی بی کی شرارتیں تھیں جو تم سے کرتی رہی، تم میں جرات ہے محبت کی؟ محبت کرنے کے لیے شہنشاہ دل چاہیے کہ قدر میں تاج محل تعمیر ہو، جنگجو کی جرات چاہیے کہ سینے پر وار کھائے اور پلٹ کر در گزر کرے کہ یہ تم بچوں کی طرح رونے لگے۔ اچھا ہوتا کہ شاہی قلعے میں تمہیں شیر کھا جاتا۔ لاہور والوں کی حویلی کے ملازم شیر سے کم تھے کیا؟ وہ چپ اس کی شکل دیکھ رہا تھا کہ کب تک بولو گی؟ تمہارا ہماری زندگیوں میں آنا منحوس رہا، تم اتنی نحوست لائے کہ ہر طرف تباہی برپا ہے۔ وہ فارغ ہوگا تو سوچے گا کہ وہ کون سی تباہی لایا ہے۔ جہاں تک اس کی یادداشت کام کر رہی تھی، ساری تباہیاں ان کی حویلی میں پہلے سے ایک شخص سے موجود تھی، زندہ پائندہ تھی۔ وہ تو لاہور میں بہت بعد میں آیا تھا، اس سے کہیں پہلے شہر و بام میں ایک تباہی کے قصے عام تھے۔ محبوب خان تک کا رنگ وکٹوریہ والی کا نام سن کر اڑ گیا تھا۔ میرا خط۔ وہ ہاتھ بڑھا کر خط واپس لینا چاہتا تھا کہ کفایت نے تیزی سے ہاتھ کھینچ کر اس کی پہنچ سے دور کر دیا۔ وہ دنگ کفایت کی شکل دیکھ کر رہ گیا۔ مجھے کم نہ سمجھنا، شرافت کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کمزور ہیں۔ کفایت پوری جنگ کی تیاری کر چکی تھی، اب للکار رہی تھی۔ کچھ ہی وقت گزرے گا، وہ تلوار اٹھا کر باقاعدہ حملہ کر دے گی۔ آبنوس کی پھٹکار کا بدلہ وہ ایسے حساب لے کر بھی چکا رہی تھی۔ یہ مجھے واپس دو۔ اس نے تحمل سے خط کی طرف اشارہ کیا۔ وہ کر رہی تھی، ٹھیک تھا، تمہیں نہیں کرنا چاہیے تھا۔ شکوہ تھا یا شکایت؟ کفایت نے اس کی نظروں کے سامنے خط پرزے کر کے اڑا دیا۔ تمہیں نہیں کرنا چاہیے تھا، تمہیں
اسے کئی باتیں معلوم ہوئی، ایک کہ وہ گیدڑ انسان ہے، دوسرا کہ ساری دنیا جھوٹی ہے، مکر ہے۔ دراصل سب چراغ کے طرفدار تھے، چراغ ان کی گردنیں بھی اتار دیتی تو وہ اس کی حمایت کرتے۔ تیسرا اور سب سے اہم کہ وہ پتنگ چور تھا، اور پتنگ چور ہی رہنے والا تھا۔ وہ شاہ جہاں کے تخت پر بیٹھ گیا تب بھی اسے پتنگ چور جہاں کا لقب ہی ملے گا۔ ذل الہی پتنگ چور، ذل سبحانی امیری فقیری، سرکار عالم قلعہ کا قیدی۔ اس نے ابرو جھکا کر اس گھونسلے کے بالوں والی کو دیکھا جس کے چہرے پر جگہ جگہ سیاہ دھبے پھیلے رہتے تھے۔ آج البتہ وہ سب غائب تھے، اصل شکل دکھائی دے رہی تھی جو کافی بھیانک تھی۔ صاف دکھائی دے رہا تھا کہ وہ اب تک حویلی میں جو نمک کھاتی رہی تھی ان کی ڈلیاں اس پر دے دے کر مار رہی تھی۔ اسے نظر آ گیا کہ چراغ کو کچھ بھی ہوا تو سارا ہندوستان اس کے خلاف جنگ کے لیے کھڑا ہو جائے گا۔ سب اس بدتمیز بد دماغ لڑکی کے طرفدار تھے، کوئی اس سے تنگ نہیں تھا، بلکہ وہ اسے اس لیے پسند کرتے تھے کہ وہ ان کی زندگیوں میں ہلچل مچائے رکھتی ہے۔ وہ پرزے ہو چکے اپنے خط کو دیکھ کر رہ گیا۔ کفایت نے یہیں بس نہیں کیا، اس کی نظر کے تعاقب میں نیچے دیکھا اور پھر پرزوں پر زور زور سے پاؤں مار دیا، جوتے سے رگڑ مسل بھی دیا۔ اس نے کھا جانے والی نظروں سے کفایت کو دیکھا۔ اس نے زندگی میں کئی غلطیاں کی، لیکن ایک بڑی غلطی یہ کی کہ کفایت کی جگہ چراغ کو قلعے میں لے گیا۔ اس کو کفایت کو لے جانا چاہیے تھا، پھر کبھی اسے دن کی روشنی دیکھنی نصیب نہ ہوتی۔ کفایت نے ہاتھ جلاتی، نقل اتارتی، محبت نامہ بڑبڑاتی منہ پھیر کر چلی گئی۔ بہت آگے جا کر اس نے سر گھما کر دیکھا، شمس کی آنکھیں اس پر گڑی تھیں، دونوں کی نظریں ٹھہر گئیں۔ ایک سرد لہر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں لہرا کر رہ گئی، اس کا خون تقریباً جم گیا، حلق ایک دم سوکھ گیا۔ چراغ کو وہ قلعے میں لے گیا تھا، اسے اندھے کنویں میں پھینکے گا۔ وہ سمجھ کر سہم گئی، اسے اپنی زبان کاٹ دینی چاہیے، بہت چلتی ہے، کسی دن اسے ہی دنیا سے چلتا کرے گی۔ اس کا بخار کبھی کم ہو جاتا، کبھی زیادہ۔ کفایت نے کہا، چور بخار ہے، چھپ چھپ کر آتا ہے۔ چور سے زہر ملا اور بخار بھی چور ملا۔ رات کے کسی پہر اس کی آنکھ کھلتی بند ہوتی رہی، نقاہت تھی یا پھر بخار کی کیفیت کہ کبھی اسے لگتا وہ فرنگیوں کے رقص میں ہے، سنہری بالوں والی فرنگی لڑکی جیسی پوشاک پہن رکھی ہے، اسی کی طرح کسی کا ہاتھ تھام کر دائرے میں گھومتے ہوئے رقص کر رہی ہے۔ ہر طرف اندھیرا تھا، دور چاند کی چودھویں میں تاج محل دکھائی دیتا تھا، ساری دنیا غائب تھی، جیسے جادوگر نے جادو سے چھپا دی ہو، بس وہ رقص کر رہی تھی۔ کونیوں تک لمبے باریک دستانے تھے، پوشاک کی لہرایا زمین کے ساتھ بل کھاتی تھی۔ وہ بے خود مسکراتی جاتی تھی، اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں، وہ دل کی اس کیفیت میں تھی جس میں پہلے کبھی نہیں آئی تھی۔ وہ یہ جاننے سے قاصر تھی کہ وہ کس کا ہاتھ تھام کر رقص کر رہی ہے۔ وہ جب گھوم کر ہاتھ والے کو دیکھنا چاہتی تھی، وہ اندھیرے میں غائب ہو جاتا تھا، اس کا چہرہ چھپا ہی رہا یا وہ خود ہی اپنا چہرہ چھپا لیتا تھا۔ اس کیفیت میں اس نے ایسی طمانینت محسوس کی کہ پیشانی پر بخار کی حدت کم ہونے پر پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے، ٹھنڈک تھی دل میں یا شاید دیکھتے ہوئے جسم میں۔ اس کی پیشانی پر ہاتھ تھا، یہ ہاتھ رکھا اٹھا لیا، پھر رکھا پھر اٹھا لیا، خنکی تھی۔ کفایت اسے ہلکی گرم چادر اڑا چکی تھی جسے وہ کئی بار جھٹک کر اتار چکی تھی۔ رات کے کسی پہر ٹھنڈک محسوس ہوئی تو اسے ناک تک گھسیٹ لیا۔ اس نے اس بستر پر ایسا وقت گزارا تھا جیسے صدیاں گزارتی ہوں، اسے لگتا تھا وہ اب ہمیشہ بیمار رہنے والی ہے، ہمیشہ بستر سے لگی رہے گی۔ ہاتھ واپس پیشانی پر آیا، جیسے کشش سے واپس کھینچا چلاتا ہو۔ اس کی آنکھ کھلی، یہ آنکھ خود پر جھکی دو آنکھوں سے ملی۔ اندھیرا تھا، کونے میں رات کا ایک چراغ روشن تھا، روشنی بہت مدھم تھی، لیکن جو آنکھیں اس پر جھکی تھیں وہ روشن تھی۔ وہ چپ ان آنکھوں کو دیکھتی رہی، پیشانی پر رکھے ہاتھ کی ٹھنڈک اسے سرد کرنے لگی۔ اس نے گہرا سانس لیا، وہ سوئی جاگی کیفیت میں تھی۔ یہ ایک خوفناک شہر ہے، یہاں آنا ایک فحش غلطی رہا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو اسے چاند کی چودھویں میں رقص کے کچھ منظر یاد تھے، لیکن وہ یہی بھول گئی کہ وہ فرنگی لڑکی کو دیکھتی رہی تھی یا خود کو۔ اس نے ذہن پر زور ڈالنے کی ضرورت نہیں سمجھی، اس کا مزاج برہم ہوا کہ اسے صبح صبح فرنگی لڑکی یاد آ گئی۔ کفایت اس کے منہ ہاتھ دھونے کے لیے نیم گرم پانی لینے گئی تھی، وہ بہتر محسوس کر رہی تھی۔ اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی گئی اور دائیں طرف تکیے کے پاس ہاتھ کسی چیز سے ٹکرایا، وہ تہہ بند کاغذ تھا۔ حیرت سے اسے پکڑ کر اٹھایا۔ سنو۔ چراغ پر نظر پڑتے ہی اس نے کاغذ کو مٹھی میں بھینچ لیا۔
منہ ہاتھ دھو لیں۔ صاف گرم رومال اس کے قریب رکھا۔ تم میرے لیے کسی کا پیغام لائی ہو؟ میں تو پانی لائی ہوں، دیکھیں کیسا خوشبودار ہے، طبیعت حشاش بشاش ہو جائے گا۔ اس نے بیزاری سے کفایت کی زبان درازی سنی۔ کفایت، تم کسی کا پیغام لائی ہو؟ کوئی یہاں آیا تھا؟ کفایت نے خیمے سے باہر دیکھا۔ ابھی تو ٹھیک سے صبح بھی نہیں ہوئی، کون پیغام دے گا اتنی صبح؟ پھر اس کے قریب آ کر پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ بخار پھر تیز ہو گیا۔ اس نے اس کا ہاتھ سختی سے جھٹکا۔ ایک دم اس کی سانسیں تیز چلنے لگی تھی۔ تم کل رات کہاں تھیں؟ یہیں۔ اس نے کونے میں لگے اپنے بستر کی طرف اشارہ کیا۔ باقی سب؟ کفایت اسے الجھن سے دیکھنے لگی۔ اس کے آرام کے خیال سے آبنوس نے اس کے خیمے سے حور اور نو بہار کا قیام الگ کر دیا تھا۔ پہلے آبنوس بھی اس کے ساتھ تھی۔ احتیاط کے باوجود ان کی کسی بات سے وہ بے چین ہو جاتی تھی۔ نیند سے آنکھ کھل جاتی تھی۔ دن میں وہ سب اس کے آس پاس رہتی تھی، رات کو اپنے اپنے بستر پر جا کر سو جاتی تھی۔ کفایت رات میں کئی بار اٹھ کر اس کا بخار جانچتی رہتی تھی۔ تم کل رات کیا کھا کر سوئی تھی؟ وہ نقاہت سے چلائی۔ میں کیا کھاؤں گی؟ کفایت یاد کرنے لگی کہ کل رات وہ کہاں تھی، کتنی گہری نیند سوئی تھی۔ میں پانی کے لیے پکارتی رہی، تم جاگی نہیں۔ کفایت سر کھجانے لگی۔ اس کی بیماری کی دوڑ دھوپ میں وہ دن بھر ہلکان رہتی تھی، شاید زیادہ ہی گہری نیند سو گئی ہوگی۔ چراغ کی سانسیں دونکنے کی طرح چلنے لگی تھی۔ چہرہ تیش سے سرخ ہو رہا تھا۔ کفایت منہ ہاتھ دھلا کر چلی گئی تو اس نے کاغذ کے پرزے کو پرزے کر ڈالنا چاہا، لیکن ایسا ہو نہیں سکا۔ پھر سے مٹھی میں بھینچ لیا۔ اس نے ذہن پر زور ڈالا کہ کل رات کیا ہوا تھا، کیا خواب تھا، کیا حقیقت تھا۔ وہ پیشانی رگڑنے لگی۔ اس کی انگلیاں پیشانی پر آ کر ٹھہر گئی۔ اس کا دل اتنی تیزی سے دھڑکا جیسے باہر آ جائے گا۔ طبیعت ٹھیک ہے؟ آبنوس فکر مندی سے اندر آئی۔ پیچھے ہی کفایت جھانک رہی تھی۔ یہ منحوس کفایت ہر بات جا کر آبنوس کے آگے اگل دیتی ہے۔ اس نے کہا جانے والی نظر سے کفایت کو دیکھا۔ کفایت بتا رہی ہے تم رات کے بارے میں کوئی شکایت کر رہی ہو؟ میں اسے پانی کے لیے کہتی رہی یا سوئی رہی؟ پیاس سے میرا حلق سوکھ گیا تھا۔ آبنوس نے ایک نظر کفایت اور پھر چراغ کو دیکھا۔ ہاتھ بڑھا کر چراغ کے بستر کے دائیں طرف رکھے پانی کو اٹھا لیا اور اسے چراغ کے آگے کیا۔ تم نے توجہ نہیں دی، پانی تم سے زیادہ دور نہیں تھا۔ چراغ نے نظریں بدلی۔ کفایت کو یہی فکر تھی کہ اس نے کسی رات پانی کے لیے آواز نہیں دی تھی۔ کل رات کیا ہوا؟ وہ یہی بتانے آبنوس کے پاس گئی تھی کہ بخار اس کے سر کو چڑھ چکا ہے۔ وہ بہکی بہکی باتیں کرنے لگی۔ یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ آبنوس کاغذ کا یہ پرزہ پہلے ہی دیکھ چکی تھی۔ آگائی کا خط ہے، میں رات کو پڑھتے پڑھتے سو گئی تھی۔ کہتے ہوئے زبان لڑکھڑا گئی۔ بہرام کے سب خط لکھنؤ رکھے تھے، وہ کوئی ایک بھی خط اپنے ساتھ نہیں لائی تھی، اور یہاں بہرام کا کوئی خط نہیں آیا تھا۔ کفایت جانتی تھی، لیکن وہ سمجھ نہیں رہی تھی کہ صبح صبح ہوا کیا، یا پھر رات کو ہی کچھ ہو چکا ہے۔ میں پڑھ سکتی ہوں؟ آبنوس نے ہاتھ آگے کیا۔ اس نے ہاتھ کھینچ کر تکیے کے نیچے کر لیا۔ نہیں۔ مٹھی کو سختی سے بھینچ لیا۔ غیر محسوس مسکراہٹ آبنوس کے چہرے پر آ کر غائب ہو گئی۔ تم آج بہتر لگ رہی ہو۔ پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ شہر کی سیر کرو گی؟ دن بھر اس کی طبیعت بحال ہو چکی تھی۔ وہ ہلکی گلابی دھوپ میں بیٹھی تھی۔ کچھ دیر دریا کی طرف چہل قدمی کی، فرنگیوں کے شہر کی چہل پہل کو ایک نظر دیکھا۔ سنہری بالوں والی فرنگن بھی دکھائی دی تھی، اس کی طرف ہاتھ ہلا کر کچھ کہہ گئی تھی۔ اس نے منہ پھیر لیا تھا۔ آبنوس کی جن سے سلام دعا ہو چکی تھی۔ ان میں سے کوئی اس کے لیے پھول آیا تھا، تازہ پھول تھے، گلدستہ بنا تھا، کاغذ کی چٹ پر دعائیا شاعری تھی۔ آبنوس ترجمہ کر کے سنا رہی تھی۔ اسے حیرت تھی کہ کیسے کچھ لوگ باقاعدہ تعلق نبھاتے ہیں۔ پھول بھیجے، دعائیا شاعری بھیجی۔ لوگوں کو زندگی، دل اور وابستگی کے کتنے قرینے آتے ہیں۔ وہ پڑاؤ کے ساتھی تھے، اس کے ساتھ کو پوری طرح سے نبھانا چاہتے تھے۔ آبنوس ان کے ساتھ چہل قدمی کر لیتی تھی۔ مل بیٹھ کر حالات پر بحث و مباحثہ بھی ہو جایا کرتا تھا۔ وہ حیرت سے آبنوس کو دیکھتی تھی کہ اسے اتنے تعلقات بنانے کی کیا پڑی ہے۔ سفر میں ملنے والے بچھڑ جائیں گے، پھر اتنی یادیں سر کیوں لی جائیں، اتنے نام اور چہرے کیوں یاد رکھے جائیں۔ وہ لمبی نشست پر دراز تھی۔ کفایت اسے کنکھیوں سے دیکھتی تھی۔ اس کے بال سنوار دیے تھے، اپنی ذاتی جمع پونجی سے اس کے لیے خیرات کی تھی۔ چراغ ہنس دی۔ میرے لیے کنگال نہ ہو جانا، آپ ہی کے دم سے سب جا جلال ہے، ورنہ مال کی کیا حیثیت ہے۔ اس نے محبت سے کہا، تمہارا آئینہ میں پھر بھی پھینک دوں گی، حکم کریں، میں خود دریا میں چھلانگ لگا دوں گی۔ دان نکالے، جھوٹی۔
सब बाहर निकल कर घास पर बिछाए कालीन पर बैठ चुके थे। सब पहले जैसा हो गया था। फिर क्या था जो पहले जैसा नहीं रहा था? फूल उसके पहलू में रखे थे। उसने फूलों और सारे माहौल पर एक नजर डाली, हाथ बढ़ाकर फूलों को अपने करीब कर लिया, उनकी खुशबू में मुंह छुपा लिया। उन्हीं फूलों में से इसकी नजर दूर सामने दरख्त की तरफ गई। उसे गुमान था कि वहां ऊपर कोई मौजूद था। उसे सब्ज पत्तों में से दो आंखें दिखाई देती थी। सर उठाकर उसने दरख्त की तरफ गौर से देखा। देखना, दरख्त पर कुछ है, उसने कफायत से सरगोशी में कहा। उसने आंखों पर हाथ रखकर दरख्त पर गौर किया। हाँ है, पत्ते। उसने घूर कर कफायत को देखा, फिर बेसाख्ता हंस दी। कफायत भी हंसने लगी। करवा दें हमें हाथी की सवारी, सारी फरंगी लड़कियां कर चुकी हैं, हाथ हिला हिलाकर अजीब अजीब आवाजें भी निकालती हैं, मुझे भी ऐसे ऐसे कर लेने दें। उसने फरंगी लड़कियों की तरह हाथ लहराकर बताया कि कैसे करना है। बार बार जिंदगी कहाँ मिलती है। आप मुझसे इंतजाम करवा चुके हैं, जाओ करो। उसने आ भरी। इंतजाम के साथ शर्त ये रखी है कि चिराग करेगी तो सब करेंगे। उसने दूर बैठे आबनूस को मोहब्बत से देखा, फिर सब बहनों, हूर, नूर और बहार को। सबकी शक्लें उतर गई थी। आज वो बाहर आई थी, तब वो भी आई थी। आखिर ऐसा क्या है उसमें? उससे इतना लगाव क्यों रखा जाए? मैं वापस जाना चाहती हूँ, कफायत थक कर कहा। कफायत ने पेशानी से बाल की लट को उंगली पर लपेटा। हाथी पर बैठने के बाद चलते हैं। उसका हाथी नामा अब खत्म होने वाला नहीं था। हाथी की सवारी उसकी तबीयत मायल नहीं थी, फिर भी सबके लिए उसने आबनू से कहा कि वो सवारी करना चाहती है। आप शेरदिल इंसान हैं, कफायत के दांत निकल आए, लेकिन तुम ऐसी मक्खी हो जो हर ख्वाहिश के साथ चिपक जाती है। जो दूसरे करेंगे वो तुम्हें करना है, जो दूसरे लेंगे वो तुम्हें लेना है। हूर ने शरारत से उसकी लंबी चोटी को झटके से खींचा। मेरी ख्वाहिश ही कौन सी पूरी हुई है हूर बीबी? कभी फुर्सत मिले तो सुनिएगा। कैसे कैसे अरमान है दिल में। एक मामूली सा अरमान तो यही है कि कोई मेरे लिए सफेद संगे मरमर इकट्ठे करे और छोटा सा महल बना दे। दोबारा मुझे बीबी ना कहना, वरना मैं तुम्हारी दूरबीन फेंक दूंगी। और तुम्हारी मामूली से ख्वाहिश संगे मरमर के महल की है तो बड़ी ख्वाहिश क्या होंगी? यानी आप मुझे ये कह रही हैं कि मैं अपनी औकात देकर ख्वाब देखूं? हूर गड़बड़ा गई। मैं दिल के ख्वाब देखती हूँ हूर बीबी, हकीकत के नहीं। आबनूस ने उसकी आखिरी बात सुन ली थी। हकीकत में तुम सिर्फ आंखें खोलकर रखना, बाकी मैं देख लूंगी। उसके शाने पर थपकी दी। कफायत शर्मा का बल खा गई। हूर और नौबहार ने खैरियत से उसे देखा कि तुम्हें आबनूस की तारीफ पर क्या हो जाता है? आपका हुक्म सर। आंखों पर दुपट्टे का पल्लू उंगली पर लपेट लिया। आबनूस ने उसे सख्त बातें कह दी थी जिस पर कफायत दिल में सोच कर रह गई थी। आबनूस को अफसोस हुआ। उसने एक लड़की को सहमा दिया जो अपनी उम्र के मुताबिक लापरवाह लेकिन अपनी हैसियत के मुताबिक जिम्मेदार है। वो छोटी छोटी बातों पर खुश हो जाती है, फिर ऐसे इंसान को कई छोटी बातें जमा करके खुश क्यों न कर दिया जाए। आबनूस ने उसे अपने कुछ जेवरात दिए। उसे फरंगियों की लड़कियों की सर पर रखने वाली गोल छज्जे वाली टोपी पसंद थी। आबनूस ने बड़े तरीके से दुआ सलाम वाली फरंगी औरतों से वो टोपी हासिल कर ली थी। मुलाजमा को इशारा किया तो अंदर से टोपी उठा लाई और आबनूस को थमा दी। हाथी की सवारी करना तो ये भी पहन लेना। तुम फरंगी नहीं हो तो क्या हुआ, फरंगियों जैसी लग तो सकती हो। टोपी उसके सर पर रख दी। बादशाह के सर पर ताज रखा जाए, मलका के सर पर ताज अजीम रख दिया जाए, वो तब भी वो खुशी महसूस नहीं करते होंगे जो कफायत ने ये टोपी सर पर रखे जाने पर की। वो आबनूस को देखकर दंग रह गई। आंखें इतनी नम हो गई कि दिखाई देना बंद हो गया। चिराग की हंसी निकल गई। आपने ये तमाम मेरे लिए किया? खुशी और बेयकीनी। सिर्फ तुम्हारे लिए हमारी कफायत। उनकी कफायत के बेहोश होकर गिनने के सारे तमाम पूरे हो चुके थे। उसकी आंखों के सामने सितारे रक्स करने लगे। करीब था कि वो गिर जाती कि हूर ने उसका शाना हिलाया। अजीजी जाग जाएं, आपका एक ख्वाब पूरा हो चुका है। आप आधी फरंगी बन चुकी हैं। पूरी ना बन जाना, वरना हमारी जान कौन खाएगा। जो पूरी फरंगी थी वो बाढ़ी दूसरी तरफ से कफायत को हाथ हिलाकर मुतवज्जा कर रही थी। कफायत ने उनकी तरफ देखा तो उसकी टोपी की तरफ इशारा करके अपनी जुबान में बताने लगी कि उस पर अच्छी लग रही है। खुशी में कफायत ऐसे उल्टे सीधे मुंह बनाने लगी कि सब हंसने लगी। चिराग ने भी कहका लगाया, तुम पागल हो कफायत। सब तैयार होकर दरिया के किनारे आ गए। यही हाथी की सवारी का इंतजाम था। हाथियों का जमे गफीर भी था और उन सब का भी। कफायत ने दूर से ही हाथी गिन लिए थे। उसे शदीद खौफ लाक था कि उसे पीछे छोड़ दिया जाएगा या कह दिया जाएगा
कफायत, फिर कभी आगरा आना तो सवारी कर लेना, अब तो कोई हाथी नहीं बचा। शाम की आमद थी, सजे बने हाथियों की फौज थी, जैसे बादशाहों के होते थे। सवार की पुश्त पर फानूस रोशन रहता था। वो सब सवार हो गई तो हाथी बानों ने अपना गीत गाना शुरू कर दिया। वो एक गीत, एक जुबान, एक अंदाज से गा रहे थे। ये सफर दरिया के किनारे से शुरू हुआ। उसे ताजमहल का दायरे में चक्कर काट कर यहीं तमाम होना था। सूरज ताज की पुश्त पर गुरूब हो रहा था। बंजारों की कोई रस्म थी या खेल, वो रोशन चिराग दरिया में उतार रहे थे। दरिया की लहरों पर सितारे टिमटिमा रहे थे। ये पहला मंजर था जो चिराग को बेहद पसंद आया। बुलंदी हर शय को पस्त कर देती है, या फिर हर शय का रोशन रुख दिखाई देता है। हाथियों की बुलंदियों से उन्होंने आगरा की खूबसूरती को बुलंद तर पाया। कफायत का कहना दुरुस्त था, सैर का ये मौका जाने नहीं देना चाहिए। उनके हाथियों की फौज ताज की तरफ बढ़ने लगी। हाथी एक बड़ा जानवर है, लेकिन उसके कदमों की छाप नहीं होती। घोड़ा जंगजू जानवर है, उसकी दल की चाल की भी छाप होती है। उनकी हाथियों की फौज में एक घोड़ा और घुड़सवार शामिल हुआ। बुलंदी पर बैठी चिराग की समात ही तेज थी, या घुड़सवार की मौजूदगी ही जोर आवर थी कि उसे सर झुकाकर उसे देखा, जो पहले से ही सर उठाकर उसे देख रहा था। इसे चोर अपना नाम बदला, चोरी का सबब तमाम बदला। चिराग ने तेजी से अपना सर दूसरी तरफ घुमा लिया। घुड़सवार उस दूसरी तरफ आ गया। उनके हाथी ताज के पहलू से गुजर रहे थे। उसी दौरान वो सब आगे पीछे हो गए। घुड़सवार ने सर बुलंद ही रखा और फिर आवाज दी, सुनो चिराग। अंदाज में लजाजत थी, दरख्वास्त थी। मंजूर है कहने वाला सदाएं लगा रहा था। चिराग के चेहरे पर कई रंग आकर गायब हो गए। ताजमहल सफेद है, लेकिन दरअसल वो कई रंग रखता है। उसमें सबसे नुमाया रंग अहद का है। कई बार इंसान को जिस चीज से सबसे ज्यादा खुशी मिलती है, उसी से सबसे ज्यादा गम मिल जाता है। वो फिरंगियों वाली टोपी पहनकर इतरा रही थी। हवा कुछ तेज हुई तो उसने टोपी पर हाथ रख लिया। उसकी रूह जिस्म से निकल जाती, लेकिन वो टोपी कहीं ना जाती। वो चिराग से आगे वाले हाथी पर आबनूस की खास मुलाजमा के साथ बैठी थी और बेचारे हाथी पर जितना उछल सकती थी उतना उछल रही थी। गर्दन घुमाकर चिराग की तरफ भी देख रही थी, और उस घुड़सवार को भी, जो सर उठाकर चिराग की तरफ देख रहा था। वो दांत पीस कर रह गई। दिल में आई कि पूरी शिद्दत से चिल्लाए, ओ चोर, जान छोड़। लेकिन तहजीब का तकाजा था कि चलाने से बाज रहा जाए। हो सकता है कि हाथी बिदक जाए, फिर हाथियों की पूरी फौज बिदक जाए और ताजमहल के पहलू में उन सब की कब्रें बने जिन पर कुछ ऐसे कतबे लगे हों, यहाँ हाथियों के पैरों तले कुचलकर वफात पा जाने वाली दुशीजाएं आराम फरमा रही हैं। दोशीजा के फायद के साथ सिर्फ इतना माजरा हुआ कि जब सैर खत्म हो जाने के करीब हुई तो दरिया की तेज हवा के तेज झोंके से उसके सर की टोपी उड़ गई। उड़ जाती वो हाथी से कूदकर जाकर पकड़ लेती, लेकिन वो टोपी घुड़सवार के सर से टकराई, जिसे उसने हाथ बढ़ाकर पकड़ लिया, दबोच लिया। इतनी दूर से भी कफायत देख सकती थी कि उसकी आंखें चमकने लगी थी। वो रो देने को हो गई। चीज चिराग के हाथ आती या उस चोर के, एक ही बात थी, या अल्लाह, हम गरीबन के नसीबन में ये चोर जरूरी था। वो हाथी से उतरी तो उसकी शक्ल उतरी हुई थी। चिराग ने पूछा, हूर ने पूछा, लेकिन वो गुमसुम ही रही, तरकीब सोच रही थी कि क्या करे। वो सब खैमों में वापस आ गई। उसने चिराग के चंद मामला देखे, फिर नजर बचाकर नसीर के पास आई। शम्स का पूछा। उसने एक तरफ इशारा कर दिया कि वहां दरख्तों पर चढ़कर बैठा रहता है। उसने हलक तर किया। वो जगह काफी दूर थी। वो उसका गला दबा देता तो उसकी चीख कौन सुनता, लेकिन उससे जान से ज्यादा टोपी प्यारी थी। बड़ी हिम्मत करके दरख्तों के झुंड के पास आई, इधर उधर देखती रही। जब तलाश में नाकाम रही और वापस जाने लगी तो वो एकदम से दरख्त से कूदकर उसके सामने आ गया। उसने ऐसी दिल खराश चीख मारी कि सारा आगरा लर्ज कर रह गया। शम्स ने कानों में उंगलियां ठूंस ली। क्या चाहिए? वो महसूस हो रहा था। वो मेरी टोपी दे दे, वो अबनूस बीबी की है, वो तकाजा करी। वो गमवार था, लेकिन इतना नहीं। मेरे पास कुछ नहीं है। उसने दांत पर दांत जमाए, लेकिन तहम्मुल से बात करने की कोशिश जारी की। मुझे दे दें, मेहरबानी होगी। मैं तुम पर ये मेहरबानी क्यों करूं? मैं तुम्हारा अजीज हूँ, चचा का बेटा हूँ, मामू का बेटा हूँ। तुम मेरी हम नसाब हो, उस्ताद हो, क्या हो तुम? वही जुबान की खंदक कि जिसमें बोलने वाला खुद ही जा गिरता है। किसी की चीज रख कर क्या करेंगे? तैश से बाज आई। मैं चोर हूँ, ये मेरा काम है। अमाम साहब क्या सोचेंगे? अब्बा जी याद दिलाकर जज्बाती करना चाहा। उनके बारे में मैं फिर सोचूंगा। अभी मैं ये सोच रहा हूँ कि अच्छा होता कले में मुझे शेर खा जाता।
कफायत ने खा जाने वाली नजरों से उसे देखा, फिर नजर बदल ली। गुस्से में इंसान को कहने सुनने का होश कहाँ रहता है। मैं एक मनहूस इंसान हूँ, मेरी नहूसत ने हर तरफ तबाही बर्पा कर दी है। कफायत ने मुट्ठियां भींच ली, सोचा टोपी पर सब्र कर ले, ऐसे इंसान के मुंह लगने से बेहतर है कि 4 दिन मुंह छुपा कर रोती रहे। पर ये जो दिल था वो बार बार कहता था, एक बार और कोशिश कर लो, जाने दे, मुझे वापस लौटा दीजिए। वो जहरीला मुस्कुरा कर रह गया। ठीक है, तय पाया, ये चिराग को दे दो। तह बंद कागज आगे किया। कफायत ने हलक तर किया। दरअसल ये बहुत मुश्किल काम था। नमक उसने हवेली का खाया था, अब नमक में मिलावट कैसे कर देती। ये क्या है पूछने पर शम्स ने आंखों का जाविया तिरछा किया तो फौरन बात बदल ली। लाओ, मैं दे देती हूँ, पर पहले मुझे मेरी चीज दो। मुझे चोर जरूर समझो, लेकिन बेवकूफ नहीं। पहले ये ले जाओ, फिर इसका जवाब लिखवा कर लाओ, फिर अपनी चीज ले जाओ। उसका दिल चाहा कि उसका मुंह नोच ले कि मैं तुम्हारे लिए पैगाम रसां बनूंगी, तुम जैसे 2 कौड़ी के चोर के लिए। बेहतर लाओ। उसने कागज खींच लिया। यहीं रहना, मैं अभी गई और अभी आई। मेरा नाम कफायत है, जिसका काम सोच लेती हूँ वो कर गुजरती हूँ, यहाँ से जाना नहीं। वो वहां से क्या नहीं था, खत कफायत की मुट्ठी में था। वो चिराग के पास गई, बहुत देर गुजरी, बाहर नहीं आई। फिर जब रात के सब सितारे रोशन दिखाई देने लगे तो वो वापस आई। अब वो दरिया के किनारे टहल रहा था। ये लो, खत वाला हाथ सामने किया। ये चिराग ने लिखा है। हाँ, दोबारा मैं मरकर भी ये काम नहीं करूंगी। वो शर्मिंदा दिखाई दे रही थी। शम्स ने आंखें सुपेड़ कर उस बेईमान की तरफ देखा। इस पर कुछ नहीं लिखा हुआ। मैंने खोल कर नहीं देखा, ठहरो दिखा देती हूँ, खुद देख लो। उसने तहबंद कागज को खोलना चाहा, उस पर स्याही चमक रही थी। रहने दो, ये मुझे दो। हाथ आगे किया। पहले मुझे मेरी टोपी दो। इंसान को अपनी अजीज चीजों के लिए क्या कुछ करना पड़ता है। उसने हवा में टोपी उछाल दी, जिसे कफायत ने पूरी जान लगाकर पकड़ लिया, फिर खत को उसकी तरफ उछाल दिया। जिस वक्त शम्स खत खो रहा था, उस वक्त कफायत पूरी जान लगाकर आपनूस के खैमे की तरफ भाग रही थी। उसकी सांस फूल रही थी। वो अपनी जान पर खेलकर अपनी अजीज चीज वापस लेकर जा रही थी। शम्स ने खत खोलकर अपने सामने फैला लिया, जिस पर लिखा था, ओ चोर जान छोड़। उसका खत कफायत ने पुर्जे पुर्जे कर दिया था, कागज कलम लेकर खुद ही लिख दिया था। उसने हवेली का नमक खाया था और चिराग का भी। कुछ जुर्रत और चालबाजी वो भी रखती थी। उसी रात किसी पैर उसकी आंख खुल गई। ऐसी कैफियत थी जैसे उसे जागना ही था। कफायत सो रही थी। गर्म शाल लपेट कर वो बाहर निकल आए। कहाँ जा रही हैं? कफायत अपने बिस्तर से सर उठाकर पूछ रही थी। कहीं नहीं, यही हूँ, तुम सो जाओ। अब मैं कैसे सोऊंगी? वो बुड़बुड़ाने लगी। आबनूस मेरा कीमा बनाकर दरिया के चील कौओं को खिला देंगी। मुंह पर हाथ रखकर जमाइयां रोकने लगी। हम दिन में भी मरे और रात में भी। काश हम गरीबों को कोई जादू आ जाता, गायब हो जाया करते, खिदमत गुजारी से छुट्टी करते। बुड़बुड़ाते हुए उठकर बैठ गई। बार बार नींद से सर ढलक रहा था। मेरी पहरेदारी से बाज रहना कफायत, वरना अच्छा नहीं होगा। वो खैमे से बाहर निकल आई। अच्छी खासी खुनकी थी। दरिया की ठंडी हवा की लहरें थी। चांद और आसमान रोशन थे। उनके खैमों से फासले पर खालू साहब के मुलाजमों के खैमे थे, जो सारा इंतजाम देखते थे। खाना पकाना भी वहीं होता था। वहां से चहल पहल, हंसी मजाक की आवाजें आ रही थी। वो चलकर थोड़ा करीब गई। वहीं लखनऊ का मामूल, देर रात जागना, किस्से कहानियां कहना, हंसी मजाक करना, ये उनकी फरागत का वक्त था और दरअसल यही उनका वक्त था। वापस पलटकर फरंगियों की लगाई बाड़ के दूसरी तरफ देखा। कई नौउम्र फरंगी लड़कियां मिलकर अलाव रोशन कर रही थीं, चहक रही थीं, कपड़ा बिछाकर अलाव के गिर्द बैठ रही थीं। सिर्फ एक लड़की नशिस्त पर बैठी थी, गर्दन और थोड़ी के साथ कोई साज जमा रही थी, फिर लंबी सलाख को साग के तारों पर चलाने लगी। उसी लड़की ने मुंह पर उंगली रखकर कहा। सारी लड़कियां खामोश होकर उसकी तरफ मुतवज्जा हो गई। लंबी सलाख ने तारों पर रक्स किया। क्या खूब साज जागा। साज, मीठा दिलरुबा साज। साज के कहीं जाने की जल्दी ना हो, दिल एक जगह ठहर गया हो। लड़की आंखें बंद किए सांस बचा रही थी। उसने सारे माहौल पर फसूं फूंक दिया था। वो दिल के ख्वाब रात की चांदनी में बयान कर रही थी, सारे कदूरत मिटा रही थी, दिल का फरमान आम कर रही थी। अल्लाह दहक रहा था। वो खामोश खड़ी सुनती रही। ये फरंगियों की पहली चीज थी जो उसे अच्छी लगी थी। कफायत, दफा हो जाओ यहाँ से, मैं आ जाऊंगी। सर घुमाए बगैर कहा।
پھر جھنجھلا کر تیزی سے باڑ کے قریب ہو گئی، درخت کے ساتھ کمر لگا کر کھڑی ہو گئی، ساز والی لڑکی سے چند گز کے فاصلے پر، کہ ایک لڑکی نے ہاتھ ہلا کر متوجہ کیا کہ آ جاؤ، لیکن اس نے نام اشارے ہلا دیا۔ تاج محل اور قید خانہ آمنے سامنے تھے، اسے جرجری آئی، شال کو اچھی طرح سے لپیٹ لیا، درخت کے ساتھ سر ٹکا کر آنکھیں بند کر لی۔ کتنا ہی وقت گزر گیا، ساز بجتا رہا، جادوگر نے ساری دنیا غائب کر دی، اس کی آنکھوں کے سامنے قید خانے کے دروازے بند ہوتے کھلتے رہے، رات کے رقص کے مناظر گھومتے رہے، اس کا لباس لہریں بناتا رہا، ہاتھ تھامنے والے کا چہرہ اندھیرا اجالا ہوتا رہا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ آبنوس کی تیز آواز نے سارا جادو غائب کر دیا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور 10 قدم کے فاصلے پر اسے کھڑے ہوئے پایا۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا، وہی کہ ساری دنیا غائب ہو جائے اور کوئی دوسرا تیسرا نہ آئے۔ اس نے سر گھما کر آبنوس کی طرف دیکھا، وہ تینوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، وہ چراغ کو، چراغ آبنوس کو، آبنوس شمس کو۔ فرنگی لڑکی نے ساز بجانا بند کر دیا تھا، دور خیمے میں کفایت کھڑی تھی، وہ یقیناً آبنوس کو اٹھا کر لائی تھی۔ تم اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو شمس؟ آبنوس کی آواز کی گرج رات کے سناٹے کو چیرتی چلی گئی۔ چراغ کو کامل نگاہ سے دیکھ کر اس نے اپنا رخ آبنوس کی طرف گھما دیا۔ آپ دیکھ سکتی ہیں کہ میں کیا کر رہا ہوں؟ آبنوس کی نیند سے بیدار آنکھیں پوری طرح سے کھل گئی، تیش سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اپنے اور اس کے درمیان کا فاصلہ اس نے تیزی سے طے کیا اور پوری قوت سے ایک تمانچہ شمس کے منہ پر مارا۔ تمہاری دلیریاں، جرأتیں، جان بازیاں بہت ہوئیں۔ چراغ نے ایک خوفناک جرجری لی۔ تم دیکھ سکتے ہو کہ چراغ کھیل ختم کر چکی ہے، درخت کے پاس کھڑے چراغ کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ اگر کھیل ہی تھا تو ختم، اگر وہ کھیل کے ساتھی ہی تھے تو سب ختم۔